बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की मेरी ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको शैतान की पैदाइश की हकीकत बताने वाली हूँ। शैतान कौन था, शैतान की तख्लीक कैसे हुई। जब अल्लाह तबारक ताला ने इस कायनात को तख्लीक फरमाया तो अल्लाह तबारक ताला ने इंसानों को पैदा करने से पहले कौन कौन सी मखलूक़ात को पैदा किया। इस रूए ज़मीन पर इंसानों से पहले कौन कौन सी मखलूक़ात रहा करती थी और इंसानों के अज़ली दुश्मन शैतान को कैसे पैदा किया गया, उसके माँ बाप कौन थे और इस रूए ज़मीन पर सबसे पहले शैतानों और फरिश्तों के दरमियान जंग किस वजह से हुई, शैतान इज़राइल से इब्लीस कैसे बना, और ऐसे बहुत से सवालात जो शैतान यानी इब्लीस के हवाले से हमारे जहनों में उठते हैं। आज इन सारे सवालात का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में दिया जाएगा और ऐसे हक़ाइक़ से आपको आगाह किया जाएगा जिनके बारे में अक्सर हमारे बहन भाई वाकिफ़ नहीं होते। अल्लाह तबारक ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान के रास्ते पर ना चलो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से पहले अल्लाह तबारक ताला ने सिर्फ दो मखलूक़ात को पैदा किया, एक नारी और दूसरा नूरी यानी फरिश्तों को कहा जाता है, जिनको अल्लाह तबारक ताला ने नूर से तख्लीक फरमाया। इस नूरी मखलूक की नस्ल नहीं बढ़ती क्योंकि अल्लाह ताला ने इस नूरी मखलूक के जोड़े नहीं पैदा किए, जिस वजह से फरिश्तों की औलाद पैदा नहीं होती। दूसरी नारी मखलूक जिसको आग से पैदा किया गया है यानी जिन्नात, जिनके बारे में रवायात में आता है कि जिन्नात में सबसे पहले समऊन जिन को पैदा किया गया। अल्लाह तबारक ताला ने समऊन जिन को पैदा करके ज़मीन पर भेजा और उसके लिए एक जिन लड़की को भी पैदा फरमा दिया। इस तरह इस जिन ने इस लड़की से शादी कर ली, जिससे उसकी नस्ल खूब बढ़ी और ये जिन्नात इतने हो गए कि पूरे रूहे ज़मीन पर फैल गए। शुरू में ये जिन्नात फरिश्तों की तरह हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहा करते थे और फिर आहिस्ता आहिस्ता इनमें से कुछ जिन्नात ने अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ करना शुरू कर दी और अल्लाह तबारक ताला के हुक्म को मानने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से ये नारी मखलूक अल्लाह तबारक ताला की नाफरमान मखलूक बन गई। शैतान के माँ बाप कौन थे? जिन्नात में से एक नामी गरामी जिन जिसका नाम चलीपा था और उसकी बीवी का नाम तबलीस था। ये दोनों बहुत ही कदावर और बहादुर थे। कहा जाता है कि चलीपा जिनकी शक्ल सूरत बब्बर शेर की तरह थी और तबलीस की शक्ल भेड़िए से मिलती जुलती थी। चलीपा जिन्नात का सरदार था, उसके नाम से बड़े बड़े जिन्नात खौफ खाते थे। चनाचा चलीपा और तबलीस के मिलाप से एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम उन्होंने इज़राइल रखा। ये बच्चा अपने वालिदैन की तरह बहादुर और दराज कद का था। शैतान और फरिश्तों में जंग कैसे हुई? रवायात में आता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से 50,000 साल पहले या फिर शायद इससे भी बहुत ज़्यादा अरसा पहले ज़मीन पर सिर्फ जिनों का अरूज था। इस रूए ज़मीन पर हर तरफ जिन्नात ही जिन्नात थे। ये जिन्नात ज़्यादा शरीर थे और ये ज़मीन के अंदर फसाद और फितना फैलाते थे। इस तरह जब जिन्नात ने ज़मीन पर फसाद फैलाना शुरू कर दिया, तबाही मचाना शुरू कर दी, तो उस वक्त अल्लाह तबारक ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि ज़मीन पर जाओ और जिनों से जंग करो। तो फरिश्ते अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से ज़मीन पर उतरे। उन फरिश्तों ने जिनों को हुक्म दिया कि अल्लाह तबारक ताला ने हुक्म दिया है कि ज़मीन में अमन व अमान से ज़िंदगी बसर करो, लेकिन जिन्नात ने फरिश्तों की बात मानने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से जिन्नात और फरिश्तों के दरमियान बहुत बड़ी जंग हुई। इस खौफनाक जंग में इज़राइल के वालिदैन यानी चलीपा और तबलीस ने भी शिरकत की। इस जंग में फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से जिन्नात पर गालिब आ गए। इस जंग के अंदर बहुत सारे जिन्नात मारे गए, जिसमें इज़राइल के वालिदैन भी शामिल थे और बाकी सर्कस जिन्नात को अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से कैद कर लिया गया। इन कैदियों में इज़राइल भी शामिल था। फरिश्ते जब इन जिन्नात को कैद करके आसमानों की तरफ ले गए तो शैतान भी इनके साथ आसमान पर चला गया। फिर अल्लाह की तरफ से फरिश्तों को हुक्म मिला कि इज़राइल की बेहतरीन तरबियत की जाए और इसकी अच्छी परवरिश की जाए। फरिश्तों ने इज़राइल को इबादत करने की बेहतरीन तरीक़ों से आगाह किया, जिसकी वजह से इज़राइल अल्लाह तबारक ताला का एक इबादत गुजार बंदा बन गया और अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में बहुत बड़ा मर्तबा हासिल कर लिया। इस दौरान इज़राइल बहुत काबिल और अक्लमंद बन गया। इस वक्त अल्लाह तबारक ताला ने इज़राइल को फरिश्तों पर उस्ताद मुकर्रर कर दिया। इज़राइल फरिश्तों को तालीम और तरबियत देने लगा और फरिश्ते इज़राइल के पास आते, इल्म हासिल करते। फरिश्ते इज़राइल को नेक और परहेजगार कहा करते थे। हज़रत काब बिन अहबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि इज़राइल 40,000 साल तक जन्नत का ख़जानची रहा और 80 साल तक वो फरिश्तों के साथ रहा। 20,000 साल तक फरिश्तों को तालीम और तरबियत देता रहा। इसका मुकाम अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में इतना ज़्यादा हो गया कि अल्लाह ताला के सबसे मुक़र्रब फरिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम भी इनसे तालीम और तरबियत हासिल किया करते थे।
اللہ تبارک تعالیٰ اس کائنات کا حقیقی مالک ہے، اسے کوئی بھی چیز پوشیدہ نہیں ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ کو اس بات کا علم تھا کہ یہ اسرائیل ایک دن میرے حکم کو جھٹلا دے گا اور اس کا خاتمہ کفر پر ہوگا۔ چنانچہ ایک دن اسرائیل کا گزر لوح محفوظ کے قریب سے ہوا تو اسرائیل نے لوح محفوظ پر دیکھا جس پر لکھا ہوا تھا کہ میں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ اس تحریر کو پڑھنے کے بعد تقریباً 2000 سال تک اسرائیل روتا رہا اور اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہا۔ اسرائیل اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ سوال کرنے لگا، یا رب العالمین، یہ اتنا بڑا شیطان مردود کون ہے جس سے پناہ مانگی جا رہی ہے؟ اسرائیل کے سوال کا جواب دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں نے ایک بندے کو اپنی ہر نعمت سے نوازا ہے، وہ بندہ ایک دن میرے حکم کو ماننے سے انکار کر دے گا جس کی وجہ سے اس کی ساری عبادتیں ضائع ہو جائیں گی اور وہ شیطان مردود بن جائے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ کا یہ فرمان سننے کے بعد اسرائیل ہر وقت یہ سوچتا رہتا کہ وہ شیطان مردود کون ہوگا۔ چنانچہ اسرائیل نے اللہ تبارک تعالیٰ سے کہا، یا رب العالمین، میں اس شیطان مردود سے ملنا چاہتا ہوں۔ تو اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے اسرائیل کو فرمایا کہ تو جلد ہی اس بندے کو دیکھ لے گا۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتوں میں یہ اعلان کیا کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ مقرر کرنے والا ہوں۔ اسرائیل کو جب اس بات کا علم ہوا کہ اللہ تبارک تعالیٰ ایک ایسے انسان کو پیدا کرنے جا رہا ہے جس کے پتلے کو بنانے کے لیے آسمانوں اور زمینوں سے مٹی کو اکٹھا کرنا ہے، چنانچہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو تخلیق فرما لیا تو اس پتلے کو 40,000 سال تک اسی طرح پڑا رہنے دیا، اس میں جان نہ ڈالی۔ چنانچہ جب فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کے قریب سے گزرتے تو بہت حیرت زدہ ہو کر اس کو دیکھتے، اور جب حضرت اسرائیل علیہ السلام کا گزر اس پتلے کے قریب سے ہوتا تو وہ نفرت کی وجہ سے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اذیت دیتا، کیونکہ اسرائیل یہ سمجھتا تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے خلیفہ بننے کے لائق صرف میں ہی ہوں۔ کی وجہ سے وہ حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو اذیت دیتا۔ جب اسرائیل حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے کو مارتا تو اندر سے مٹی کے کھنکنے کی آواز آتی۔ چنانچہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا اور اس کے اندر روح بھی داخل کر دی تو اس دن اللہ تبارک تعالیٰ نے سب فرشتوں کو حکم دیا کہ سب میرے پاس اکٹھے ہو جاؤ۔ جب سارے فرشتے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا کہ میں زمین پر اپنا ایک بندہ پیدا کرنے والا ہوں جو زمین پر جا کر میرے حکم کی تعمیل کرے گا۔ تو اس وقت فرشتوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی، یا رب العالمین، یہ بندہ زمین پر جا کر تیرا نافرمان ہو جائے گا، ہم تو ہر وقت تیری عبادت میں مصروف رہتے ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ سکتے۔ اس وقت سب فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، تو تمام فرشتوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کر دیا، لیکن حضرت اسرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کو بغض اور تکبر کی وجہ سے سجدہ نہ کر سکے۔ اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے اسرائیل سے پوچھا کہ تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ اس وقت اسرائیل تکبر اور غرور میں آ کر بولنے لگا، اے رب العالمین، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اس پتلے کو مٹی سے پیدا کیا ہے، میں اس مٹی کے پتلے سے کئی درجے بہتر ہوں۔ اسرائیل کی یہ بات سن کر اللہ تبارک تعالیٰ نے اسرائیل کو وہاں سے نکل جانے کا حکم دیا اور فرمایا، تو شیطان مردود ہو چکا ہے، تم پر قیامت تک میری لعنت ہوتی رہے گی۔ اس وقت اسرائیل کو اس بات کا علم ہوا کہ لوح محفوظ پر جس شیطان کا ذکر تھا وہ در حقیقت میں ہی ہوں۔ اس طرح جب اسرائیل اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے شیطان مردود بن گیا تو اللہ تبارک تعالیٰ سے کہنے لگا، اے رب العالمین، میں چاہتا ہوں کہ مجھے قیامت کے دن تک زندہ رہنے کی مہلت دی جائے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے شیطان مردود کی بات مان لی اور اس کو قیامت تک کی مہلت دے دی۔ اس وقت شیطان مردود اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا، میں تیرے نیک بندوں کو راہ سے بھٹکاؤں گا اور ہر طرح سے تیرے بندوں کو تیرے حکم کا نافرمان بناؤں گا، اور بہت سارے تیرے بندے میرے شکنجے میں آ کر تیری نافرمانی کریں گے اور گناہوں کے اندر مبتلا ہو جائیں گے۔ اس وقت شیطان مردود کو اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تو میرے بندوں کو میری راہ سے بھٹکائے گا اور میری نافرمانیوں کے اندر مبتلا کرے گا، میری رحمت بہت بڑی ہے، میں اپنے کرم و فضل سے اپنے بندوں کو معاف کرتا جاؤں گا۔ اس طرح غرور اور تکبر سے اسرائیل شیطان مردود بن گیا اور اللہ تبارک تعالیٰ نے لعنت کا توق اس کے گلے میں ڈال کر اس کو آسمان سے نیچے پھینک دیا، اور اس طرح شیطان مردود ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو گیا۔ روایات میں آتا ہے کہ جب قرب قیامت دوسرا سور پھونکا جائے گا تو اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ شیطان کو دردناک موت عطا فرمائے گا اور اس کے بعد شیطان مردود کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیشہ اپنی فرما برداری میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے ہمیں، اور شیطان مردود کے شر سے ہمیں، ہمارے اہل و عیال اور تمام امت مسلمہ کو محفوظ فرمائے۔ آمین ثم آمین۔
امید کرتی ہوں کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. اسی طرح کی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں. اچھا سا کمنٹ لازمی کیجیے گا کہ آپ کو سب سے زیادہ اچھا کیا لگا. اور ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ایک اور سبق آموز ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.